ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸਿਰਫ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਸੁਣਨਾ ਹੈ। ਸਾਨੂੰ ਨਾ ਅਸਲਾਫ ਦੀ ਯਾਦ ਤਾਜ਼ਾ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਤਰਜ਼ ਸੁਣਾਉਣੀ ਹੈ ਵਲੀ ਕਾਮਲ ਸੈयद ਅਬਦੁਲ ਗਨੀ ਸ਼ਾਹ صاحب रहमतुल्लाह अलैह कामों की वाले। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुह। मैं सब तो पहले शुक्रिया अदा करना अपने मोहसिन मुरब्बी फ़ज़ीलतुल शेख ख़तीब पाकिस्तान, तर्जमान मसलक अहले हदीस, हाफिज़ुल कुरान वल हदीस, उस्ताद मोहतरम शेख कारी मोहम्मद अकबर असद साहब हफ़िज़हुल्लाह ताला उन्हां दे ज़ेरे साया अल्हम्दुलिल्लाह अज मैं मौजूद हाँ। और प्यारे भाई हज़रत मौलाना इनामुर रहमान यज़दानी साहब हफ़िज़हुल्लाह ताला और उन्हां दे रुफ़क़ा दा जी मौलाना कारी बिलाल ज़िया साहब माशाअल्लाह। तो अल्लाह ताला यज़दानी साहब दी इस काविश कोशिश नूं कबूल फरमाए। असीं देखते रहने सुनते रहने यज़दानी शहीद मीडिया सर्विस ते माशाअल्लाह साढ़े जड़े जय्यत बल्कि मुमताज़ उलमाए किराम खुतबा इज़ाम जड़े दुनिया तो तशरीफ़ लै गए रहमहुमुल्लाह अलैहिम अजमाइन, जिन्हां दे अंदर शहीद आलम इस्लाम अल्लामा हबीबुर रहमान यज़दानी शहीद रहमतुल्लाह अलैह और वो शख्सियत जो कुरान पढ़ते सन परिंदे रुक रुक के सुनते सन हज़रत मौलाना सैयद अब्दुल गनी शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह यज़दानी साहब। मैनू अलहमदुलिल्लाह अल्लाह ने शरफ बख्शिया शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह दी मसनद एक जुमा पढ़ाउण दा, हज़रत यज़दानी शहीद रहमतुल्लाह अलैह दी मसनद एक जुमा पढ़ाउण दा और गाजी इस्लाम कारी मोहम्मद हनीफ रब्बानी साहब हाफिज़हुल्लाह ताला अल्लाह ताला उन्हें सेहत अता फरमाए। तो मैं इंशाअल्लाह सैयद साहब दी तरज विच उन्हां दे अंदाज च कुरान पाक पढ़न की कोशिश करांगा। अल्लाह ताला फरमांदे ने वल कलम वमा यस्तुरून, नून वल कलम वमा यस्तुरून, मा अंत बिनिअमति रब्बिका बिमजनून व इन्न लका लाअजरन गैर ममनून। उस्ताद जी व इन्न लका लाअजरन गैर ममनून व इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम। फिर यज़दानी साहब तर्जमा करना शाह साहब ने कहना और चार चुफेरे पैया सोने दिया तुमानी, चार चुफेरे पैया सोने दिया तुमानी, खुलक मिठा सो शैद और कर दिता तुमानी। अल्लाह ले आवे मौका मैं कदम जा चुमानी, हो जाए शमशान उत्ते हो जाए गुनहगार उत्ते फजल गफ्फार दा नाम मुहम्मद वाला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छा जी, इस तो बाद शहीद आलम इस्लाम अल्लामा हबीबुर रहमान यज़दानी शहीद रहमतुल्लाह लाइन से रहांगे जी जी इंशाअल्लाह मैं हाजिर जी। अल्लाहु अकबर कबीरा। शहीद आलम इस्लाम अल्लामा हबीबुर रहमान यज़दानी शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने जो कुरान पाक पढ़ना मेरे उस्ताद मोहतरम तशरीफ़ फरमान है, लेकिन मैं जसारत करने की कोशिश कराँगा कि हज़रत यज़दानी साहब रहमतुल्लाह अलैह दे अंदाज कुरान पाक पढ़ सका। हज़रत कायद ने आखिरी खिताब अंदर ये आयतां पढ़ियां। मेरे कायद ने किवें पढ़िया? आवाज़ आउंदी है वन नज्म इज़ा हवा, वन नज्म इज़ा हवा। शहादत तो घंटा सवा पहले हजरत इनाम साहब मेरे कायद ने लाहौर किला लक्ष्मण सिंह दे वसी और इस मैदान दे अंदर इन्हां आयतां दी दुहाई दे दिती। किवें पढ़िया? आवाज़ आउंदी है वन नज्म इज़ा हवा, मा ज़ल्ला साहिबुकुम वमा गवा, वमा यंतिकु अनिल हवा, इन हुवा इल्ला वहयु।
अल्लमहु शदीदुल कुवा ज़ू मिर्रतिन फस्तवा व हुवा बिल उफ़ुक़िल आला सुम्मा दना फ़तदल्ला फ़कान क़ाब क़ौसैनि औ अदना फ़अौहा इला अब्दिही मा औहा मा कज़बल फुआदु मा रआ अफ़तुमारूनहु अला मा यरा वलक़द रआहु नज़लतन उख़रा इंद सिदरतिल मुंतहा इंदा जन्नतुल मावा इज़ यग़शा सिदरत मा यग़शा मा ज़ाग़ल बसरु व मा तग़ा लक़द रआ मिन आयात रब्बिल कुबरा। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ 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 ਮਾਹੌਲ ਬਣਾਤਾ ਤੁਸੀਂ ਤੇ। ਅੱਛਾ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਅਬਦੁੱਲਾ ਸਾਹਿਬ ਮੁਨਾਜ਼ਿਰ ਇਸਲਾਮ आइए तवज्जो कीजिए, मैं अर्ज करना चाहना है जी। हाँ सुन सुन जरा, अल्लाह पाक ने की फरमाया, आफत जी मर्द करना जानना। अल्लाह पाक ने फरमाया या अय्युहन नबी, सुन सुन जरा ध्यान नाल सुन जरा, मर्द करना चाहना है जी। अल्लाह पाक ने फरमाया या अय्युहन नबी इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाह बिइज़निही व सिराजन मुनीरा। फिर हाफिज साहब ने उस्ताद जी कहना, सुन सुन जरा ध्यान नाल सुन, मैं करना चाहना। और मखलूक खुदा दी, दानी साहब सुना दें। और मखलूक खुदा दी एक पासे महबूब रब्बाना, एक पासे जरा तुसी थोड़ा साथ देना मेरे नाल, तुसी कहना एक पासे है। और मखलूक खुदा दी एक पासे या साहब मखलूक खुदा दी और एक पासे, ये सानी साहब जरा बोलिए, मखलूक खुदा दी एक पासे महबूब रब्बाना, एक पासे और सारे जग दी धरती, और एक पासे साडा अरब सोहना, एक पासे और जिदियां जगी तुमा पईयानी सुन के पढ़ ले कलमा कईयानी। एक कश्ती दा ज़ामिन, एक पासे सारी उम्मत दा मुहाना, एक पासे ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਅੱਛਾ ਜੀ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਸ਼ੇਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਖਤੀਬਾਂ ਦੇ ਉਸਤਾਦ ਵੀ ਨੇ ਔਰ ਮੋਹਸਨ ਵੀ ਨੇ, ਹਜ਼ਰਤ ਮੌਲਾਨਾ ਮੰਜ਼ੂਰ ਅਹਿਮਦ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ੇਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੇ ਅੰਦਰ जी बिल्कुल शेरे पाकिस्तान मौलाना मंजूर अहमद साहब हाफिज़हुल्लाह ताला, अल्लाह उन्होंने सेहत अता फरमाए। मैं उन्होंने नाल काफ़ी असफार भी कीते ने, अल्लाह ताला उन्होंने ज़िंदगी अंदर इल्म अमल अंदर उम्र अंदर बरकत फरमाए। इंशाअल्लाह मेरे वास्ते वो काबिल इज़्ज़त काबिल एहतराम ने। लेकिन उस्ताद जी एक शेखुपुरी साहब होए ने, दूजे ना होते ना इंसाफी मेरा ख्याल नहीं वो सुनने है। नहीं लाइन से कह रहे हैं ना, लाइन सर चलो सुना दो पहले। शेखुल कुरान हजरत मौलाना मोहम्मद हुसैन साहब, एक कुरान पाक दी आयत शेखुल कुरान मौलाना मोहम्मद हुसैन साहब शेखुपुरी रहमतुल्लाह अलैह उन्हां दे अंदाज और एक शेर, फिर अगे इंशाअल्लाह। शेखुल कुरान ने कुरान पाक पढ़ना ते कहना, मौला करीम ने फरमाया अल्लज़ीना यत्तबिऊना रसूलन नबियल उम्मियल्लज़ी यजिदूनहु मक्तूबन इंदहुम फित तौराती वल इंजील। फिर तर्जमा करना कहना, नाल प्यार दे कोड़ बिठान मिन्नू, नाल प्यार दे राय बशर साहब, नाल प्यार दे कोल बिठान मिन्नू कैन पी को सर में पिलान वाला। ये दानी साहब, नाल प्यार दे कोल बिठान मिन्नू
پی کہن پی کو سر میں پلان والا تے بجھ گئی ٹھنڈ پئی سینے مل پیا قرآن سنان والا تقدیر میری لوگو چمک اٹھی کتھے میں تے کتھے او شان والا حسین رج رج ویخ رسول سونا نال پڑھ سبحان بنان والا اللہ اکبر ویلو کسے سانو غیر دے مسلک دی ضرورت ہے کہ انہاں شعر پڑھیے سبحان اللہ انہاں دی شعر پڑھیے یا انہاں دی طرزاں کڑیے کیڑی لوڑ ہے بالکل اسی طرح اچھا جو ہونا تایا جی دی طرز شعر پاکستان حضرت مولا منظور احمد صاحب حضرات میں اللہ پاک دے فضل و کرم دے نال اللہ پاک دی رحمت دے نال جس بات دا تذکرہ کرنا چاہنا دھیان فرمانا دوستو اے تواڈے تایا جی نے تے این دے چاچا جی نے تے میرے بڑے بھائی جان نے ماشاءاللہ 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 قاری صاحب صحیح فرما رہے ہیں جی اللہ تعالیٰ انہوں نے سلامت رکھے مال کے کائنات نے اعلان فرمایا فرمایا یاسین یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم ماشاءاللہ دے کوئی شعر ہن ایویں کرو جی جی آپ صاحب ترتیب وار چلو نا خطیب اپنی 9 نومبر نو کانفرنس ہو رہی ہے جی جی کانفرنس دے جڑے اپنے ہیرو نے خطیب اربو اجا ہاں واہ وہ چھڈی جاندے واہ جی واہ یہ خطیب ایشیا تو بعد انہاں نمبر آنا ہے خطیب ایشیا قاری عبدالحفیظ صاحب فیصلہ آبادی رحمت اللہ علیہ جی جی بالکل سب تو پہلے میں ناظرین نو ایک گزارش کرانگا کہ دعاواں کریا کرو اپنے علماء کرام خطبہ اعظام جڑے دنیا تو چلے گئے حضرت خطیب ایشیا قاری عبدالحفیظ صاحب فیصلہ آبادی رحمت اللہ علیہ اللہ تعالیٰ قاری صاحب دی قبر منور فرمائے قاری صاحب دی اللہ تعالیٰ درجات بلند فرمائے اسی انہوں نے ماشاءاللہ بے شمار جی پروگرام جی میں الحمدللہ قاری صاحب دے نال بہت زیادہ سفر کیتے نے اللہ تعالیٰ قاری صاحب نو کروڑ جنت الفردوس عطا فرمائے انہاں دے جتنے فرزندان نے اللہ تعالیٰ انہوں نے برکتاں عطا فرمائے بھائی سہیب صاحب قاری مصباح صاحب مفتی طلحہ صاحب قاری مدثر صاحب اللہ تعالیٰ صاحب نو سلامت رکھے قاری صاحب پڑھیا کرتے سن اپنے انداز دے اندر قاری صاحب پڑھیا کرتے سن وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقًا قَالَ مَن يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنشَأَهَا أَوَّلَ مرة وهو بكل خلق عليم پھر قاری صاحب نے ترجمہ کرنا تھے کہنا کون میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ محمد مصطفیٰ وہ آئے جس کے آنے سے بہار اندر بہار آئی اللہ اکبر وہ آئے جس کے آنے ربیع الاول ہے نا وہ آئے جس کے آنے سے بہار اندر بہار آئی زمین کو چومنے جنت کی خوشبو بار بار آئی جناب آمینہ کا چاند جب چمکا زمانے میں یزدانی صاحب کمر کی چاندنی قدموں پہ ہونے کو نثار آئی وہ آئے جس کے آنے سے بہار اندر بہار آئی ماشاءاللہ اچھا ہن ساڑی 9 ستمبر دی کانفرنس جی جی بالکل 9 نومبر جی یزدانی صاحب 9 ستمبر نہیں 9 نومبر اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ ساڑے شہر چونیاں دی بلکہ پوری تحصیل بلکہ پورے ضلع دی بلکہ پورے صوبہ پنجاب دی عظیم و شان کانفرنس اللہ دے فضل و کرم دے نال عقیدہ تحفظ ختم نبوت و ناموس اصحاب ختم نبوت واہ قاری صاحب کیسا عنوان رکھے جی اللہ تعالیٰ تعالیٰ سلامت رکھے
بہت عظیم و شان عنوان ہے کانفرنس دا اللہ دی رحمت دے نال جو 9 نومبر نو اللہ دی رحمت دے نال ساڈے مرکز جامعہ ابی بکر اہل حدیث اندر منعقد ہو رہی ہے. ساڈے چیف گیسٹ اللہ دی رحمت دے نال اللہ دے فضل و کرم نال اللہ پھر شاہ صاحب دیاں کیا باتاں نے. حضرت خطیب عرب و عجم علامہ سید ضیاء اللہ شاہ صاحب بخاری حفظہ اللہ تعالی بلکہ شیر پاکستان مولانا منظور احمد صاحب بھی کیا کردے نے تے میں بھی کہنا جن ساڈے لیڈران نے نا ساڈے جن قائدین نے شاہ صاحب رنگا قرآن ماشاءاللہ کوئی بھی نہیں پڑھتا جھوم کے جدو پڑھتے ہیں نا اللہ فرماتے ہیں ان الذين يخشون ربهم بالغیب. ذرا زور سے بولے ذرا پیار سے بولے. میں پڑھا کے تھک گیا جی جمعہ پڑھا کے تھک گیا ساجی بھائی پڑھایا جی الحمدللہ. اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ شاہ صاحب کو سلامت رکھے. جو پھر پڑھ دینے اللہ فرماتے ہیں ان الذين يخشون ربهم بالغیب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. لو جی میرا خیال ہے وائنڈ اپ کریں. نہیں جی یاسین بلوچ صاحب تو اس تو پہلے حافظ عبدالرؤف یزدانی صاحب جڑے اپنے خاص یار بھی نے قائد بھی نے بھرا بھی نے سارا کچھ نے انہاں دی طرز تے رہے گی. جی بالکل شیر ربانی حضرت مولانا حافظ عبدالرؤف یزدانی صاحب انشاءاللہ 9 نومبر نو تاریخی خطاب فرمان گے اور قرآن پاک دیاں چڑیاں لان گے اللہ دی توفیق دے نال. یزدانی شہید رحمت اللہ علیہ تو بعد انہوں نے ماشاءاللہ جڑا اج تک جی بالکل رکھا ہے مسلک دا بہت زیادہ کام کیتا ہے حافظ عبدالرؤف یزدانی صاحب حافظہ اللہ تعالیٰ نے. سارے دعا بھی کرو اللہ تعالیٰ انہوں نے مکمل صحت عطا فرمائے. اور دعاواں کریا کرو بھابیو اگر تسی کسی نو لے دے نہیں کچھ سکدے کسی دے کول جا کے بیمار پرسی نہیں کر سکدے تیمارداری نہیں کر سکدے کم از کم دعا تے کر سکدے ہیں نا. اللہ تعالیٰ انہوں نے مکمل صحت کاملہ عاجلہ نافع عطا فرمائے. یزدانی صاحب پھر اللہ جانتا جدو قرآن پاک پڑھیا کردے نے حضرت یزدانی شہید رحمت اللہ علیہ دی آواز بن کے پڑھیا کردے نے آواز دیے کل انکانا باؤکم و ابناؤکم و ازواجکم قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ ورسولہ وجہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یأتی اللہ بامرہ واللہ لا یہدی القوم الفاسقین. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یاسین بلوچ صاحب یاسین بلوچ صاحب اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ قاری یاسین بلوچ صاحب نو اسے عطا فرمائے. جمعہ بھی پڑھایا لیکن استاد جی دا حکم ہے میں ٹال نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ ادھے نالوں زیادہ رہندے نے پر چلو گرمی بڑی ساتھ جمعہ بھی پڑھایا 1.25 گھنٹہ الحمدللہ. نیفر بانی صاحب رہ گئے آخری 1.25 گھنٹہ یزدانی صاحب الحمدللہ. میں اگے تسی گل کر رہے تھی نا بڑے بڑے علماء کرام خطبہ اعظام قاری صاحب کو تیاری کردے نے. میں الحمدللہ تواڈے سامنے واضح دلیل بیٹھا اللہ دی توفیق دے نال. اللہ دے جمعہ تسی بیٹھ کے پڑھایا سی کھلو کے پڑھایا اللہ دے استاد جی دعا کرو اللہ تعالیٰ مینوں توفیق دے. اللہ تعالیٰ مینوں صحت دے. میری لات دا مسئلہ ہے
تے اللہ تعالیٰ رحمت فرمائے. تو جی ساجی کی فرمایا ہاں بلوچ صاحب کی طرح تے یزدانی صاحب کہہ رہے سن کہ بڑے بڑے علماء کرام ماشاءاللہ جمعہ پڑھاندے نے قاری صاحب کو تیاری کر کے. میں بھی الحمدللہ ہر جمعہ اپنے بلکہ ہن تے لوگ بھی آندے نے استاد جی اللہ دی رحمت دے نال لوگاں نو پتہ لگ گیا ہے کہ سلمان ربانی جمعہ پڑھاندا ہے قاری اکبر اسد صاحب کو تیاری کر کے. الحمدللہ میں دعا کرنا اللہ تعالیٰ قاری صاحب دا سایہ ساڈے تے تا دیر سلامت رکھے. اللہ انہاں نو صحت کاملہ عاجلہ والی لمبی زندگی عطا فرمائے. ہائے ہائے او میرے بھائیو میرے ویرو اے بس آخری جی یزدانی صاحب مہربانی. اچھا ایک منٹ گل سن لو ایک منٹ. جی جی ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਫਿਰਦੇ ਆਂਦੇ ਪਏ ਆਖਰੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜੇਗੀ ਅਸੀਂ ਮੌਲਾਨਾ ਸ਼ਰੀਫ ਸਾਹਿਬ ਰਹਿਮਤੁल्लाह ਅਲੈਹ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣੀ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਭਾਈ ਹੋਰਾਂ ਤੋਂ ਯਾਦ ਆਇਆ ਉਹ ਅਹਿਲੇ ਹਦੀਸ ਹੋਏ ਨੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿल्लाह ਨਾ ਮੌਲਾਨਾ ਸ਼ਰੀਫ ਸਾਹਿਬ ਰਹਿਮਤੁल्लाह ਅਲੈਹ ਤਕਰੀਰਾਂ ਸੁਣਤੇ اچھا ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਭਾਵੇਂ ਪਹਿਲੇ ਸੁਣਾ ਦਿਓ ਭਾਵੇਂ ਐਂਡ ਤੇ ਸੁਣਾ ਦਿਓ ਜਾਨ ਫੇਰ ਛੁੱਟਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਤੇ ਬੜੇ ਉਲਮਾ ਪਏ ਨੇ. ਚਲੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਕੀ ਜਿਹੜਾ ਹਦੀਸ ਹੋਏ ਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਇਹਸਾਨ ਮੁਹੰਮਦ ਇਹਸਾਨ ਇਹ ਬੜੀ ایک میں دینا ساجی ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹੋਇਆ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਇਹਸਾਨ ਨੌਜਵਾਨ ਨੂੰ ਸੱਚਾ ਮਸਲਕ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ اور یہ بھی پتہ لگا ہے کہ یہ چونیاں دا رہن والا ہے بٹو چوک. اللہ تعالیٰ انہوں سلامت رکھے اور انہوں اللہ تعالیٰ قائم رکھے. انہوں اللہ تعالیٰ انہوں استقامت عطا فرمائے. ہر لحاظ نال اسی دے واسطے حاضر ہاں. ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸੋ ਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਚੈਨਲ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇੰਟਰਵਿਊ ਵੀ ਲੱਗੇਗਾ. انہوں دا انٹرویو بھی لگے گا اور اسی ہر لحاظ نال انہوں واسطے حاضر ہاں. اے مال منگن اے وقت منگن اے جو بھی جس قسم دا تعاون انہوں درکار ہوئے یا کوئی انہوں پریشان کرے انہوں کو تنگ کرے چونیاں اندر یا چونیاں تو باہر کوئی برادری اندر یہ ساڑھے نال رابطہ کرن. اسی ہر لحاظ نال اللہ تعالیٰ دی مہربانی نال انہاں دے نال ہاں انہاں دے دستو بازو ہاں. کوئی بندہ انہوں پریشان نہیں کر سکتا. اللہ نے انہوں سچا مسلک نصیب فرمایا ہے اور انشاءاللہ پوری برادری اندر ایک کلے اہل حدیث نے. اور میں سانو کہاں گا کہ اے ہر جمعہ ساڑھے کول پڑے اور پروگرامہ تے ساڑھے نال جائے اور اے ساڑھے نال مسلسل رابطے اندر رہے. انشاءاللہ یہ دیوال کوئی میلی یخ کر کے نہیں دیکھے گا. اللہ دے فضل و کرم نال اللہ تعالیٰ دی مدد یہ دے نال ہے اور اللہ تعالیٰ تو بعد اسی فقیر ساڑیاں دعاواں احسان دے نال نے. اور میں نو بہت خوشی ہو رہی ہے. میرے کول الفاظ نہیں کہ میں اللہ تعالیٰ دی تعریف کراں جس اللہ نے انہوں اے سچا مسلک نصیب فرمایا ہے. اور میں انہوں دا شکریہ ادا کراں کہ اللہ نے انہوں دی دنیا بھی بہتر بنا دیتی ہے اور میرا ایمان ہے اللہ انہوں دی آخرت بھی بہتر کرے گا انشاءاللہ. تو اللہ پاک انہوں استقامت عطا فرمائے. ماشاءاللہ ਮੌਲਾਨਾ ਸ਼ਰੀਫ ਸਾਹਿਬ ਰਹਿਮਤੁल्लाह ਅਲੈਹ ਦੀ بلوچ صاحب جی جی بلوچ صاحب سنانے جی مولانا محمد شریف صاحب الہ آبادی رحمت اللہ علیہ انہوں دے اشعار میں تانوں سنان لگے ہاں جڑے اج میں خطبہ جمعہ دے بھی پڑھے نے. اج عنوان سی ساڈا رسول اللہ کا سفر ہجرت جو میں الحمدللہ تیاری استاد محترم شیخ قاری اکبر صاحب کو کیتی تے او دے اندر اشعار سن بابا جی علی محمد سمسام رحمت اللہ علیہ جو مولانا شریف صاحب الہ آبادی اپنے انداز پڑھیا کرتے سن. اللہ اکبر کبیر. اللہ تعالیٰ مولانا الہ آبادی رحمت اللہ علیہ دی قبر منور فرمائے. جو پڑھیا کرتے سن نا اوے اللہ بچاون داؤن ٹنگ بنایا ہے اللہ اللہ بچاون داؤن ٹنگ بنایا ہے غار دے بوئے ککر چاڑ اگایا ہے کبوتراں دے جوڑے تائیں آڈر فرمایا ہے آلنا بناؤ خاطر میرے بشیر دی چوک وسندی ڈٹھی جگاں دے پیر دی چوک وسندی ڈٹھی تے کہنے کی نے فرماندے نے اوے مکڑی نو حکم دتا تن دیویں جالا توں مکڑی نو حکم دتا تن دیویں جالا توں
तीन दिन आप ताई फौजी बना ला तू सोने नबी दा इत्थे रहना रखवाला तू चात ना जाए अंदर किसे शरीर दी चौक वसेंदी डिठी ते गौर करी ना दोस्ता फिर होया की नाम और तीन दिन बाद सोने गार नू छोड़या तीन दिन बाद सोने ने गार नू छोड़या मकड़ी वाला जाला नाल हत्थां दे तोड़या कबूतरां नू कम दिता उड़ जा जोड़या हरम विच हमद करो रब्बे कदीर दी चौक वसेंदी डिठी ते गल आखरी बड़ी प्यारी अल्लाह अकबर अल्लाह मौला शरीफ इलाहाबादी पढ़िया करते सन और सदके मैं जावा वड्डियां हिकमतां वालिया क्यों सादी माशाअल्लाह और सदके मैं जावा वड्डियां भाई एहसान साहब और सदके मैं जावा वड्डियां हिकमतां वालिया किसे उच्चा महल किसे किला बना लिया तू गार दे जाले अंदर सोना नबी बचा लिया समझ नहीं आउंदी कोई तेरी तदबीर दी चौक वसेंदी डिठी जग्गां दे पीर दी माशाअल्लाह जी माशाअल्लाह माशाअल्लाह यासिन लोर साहब आवाज करके फिर छाड़ी गए हाय हाय ओ मेरे भाइयों मेरे वीरों किड्डा सोना नबी है किन्ना प्यारा नबी है अल्लाह फरमाते हैं सोने नबी पाक दे बारे फरमाया कद नरा तकल्लुबा वजहिका विस्समा ते बलोच साहब जो कलाम पढ़ते हैं बाबा जी अली मुहम्मद शमशाम रहमतुल्लाह अलैह दा अल्लाह जानदा फिर कौन बलोच साहब बन सकता है हाय हाय ओ मेरे भाइयों मेरे वीरों कितना सोना नबी है कितना प्यारा नबी है सोना नबी दा चेहरा चौदहवीं दे चंद वांगू सोना नबी दा चेहरा चौदहवीं दे चंद वांगू कालियां जुल्फा लटकन रेशमी कमंद वांगू सोना नबी दा चेहरा चौदहवीं दे चंद वांगू आनू ते शानू सोना सारे जहानू सोना आनू ते शानू सोना सारे जहानू सोना आनू ते शानू सोना सारे जहानू सोना किसने वारा फाना पाया रुतबा बुलंद वांगू आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।